सूरह अल गाशिये हिंदी में। सूरह अल गाशिये कुरान के 30वें पारा में 88वीं सूरह है। यह मक्की सूरह है। इस सूरह में कुल 26 आयतें हैं। इस सूरह का नाम पहली ही आयत के शब्द अल गाशिये छा जाने वाली से दिया गया है। सूरतुल गाशिया मक्कीया। بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے هل اتاك حديث الغاشيه بھلا تم کو ڈانٹ لینے والی یعنی قیامت کا حال معلوم ہوا ہے وجوه يومئذ خاشعه اس روز بہت سے منہ والے ذلیل ہوں گے عاملة ناصبة سخت محنت کرنے والے تھکے ماندے تصلى نارا حامية دہکتی آگ میں داخل ہوں گے تسقى من عين آنية ایک کھولتے ہوئے چشمے کا ان کو پانی پلایا جائے گا ليس لهم طعام إلا من ضريع اور خاردار جاڑ کے سوا ان کے لیے کوئی کھانا نہیں ہوگا لا يسمن ولا يغني من جوع جو نفر بہلائے نہ بھوک میں کچھ کام آئے وجوه يومئذ ناعمة اور بہت سے منہ والے اس روز شادما ہوں گے لسعيها راضية اپنے اعمال کی جزا سے خوش دل فی جنت عالیہ بہشت بری میں لا تسمع فیہا لاغیہ وہاں کسی طرح کی بکواس نہیں سنیں گے فیہا عین جاریہ اس میں چشمے بہ رہے ہوں گے فیہا سرر مرفوعہ وہاں تخت ہوں گے اونچے بچھے ہوئے وأكواب موضوعة اور اب خورے قرینے سے رکھے ہوئے ونمارق مصفوفة اور گاؤ تکیے قطار کی قطار لگے ہوئے وزرابی مبثوثة اور نفیس مسندیں بچھی ہوئی أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت کیا یہ لوگ اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے عجیب پیدا کیے گئے ہیں وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ اور آسمان کی طرف کہ کیسا بلند کیا گیا ہے وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ اور پہاڑوں کی طرف کہ کس طرح کھڑے کیے گئے ہیں وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ اور زمین کی طرف کہ کس طرح بچھائی گئی فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنتَ مُذَكِّرْ تو تم نصیحت کرتے رہو کہ تم نصیحت کرنے والے ہی ہو لَسْتَ عَلَيْهِمْ بِمُسَيْطِرْ تم ان پر داروغا نہیں ہو إِلَّا مَن تَوَلَّى وَكَفَرْ ہاں جس نے منہ پھیرا اور نہ مانا فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرُ تو اللہ اس کو بڑا عذاب دے گا إِنَّ إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ بے شک ان کو ہمارے پاس لوٹ کر آنا ہے ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا حِسَابَهُمْ پھر ہم ہی کو ان سے حساب لینا ہے۔ ہلو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں سے شیئر کریں۔ نئے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن پانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں۔